قرآن کا مطالعہ بتاتا ہے کہ اصل جزا اعمال کی ہوتی ہے، مگر ایمان شرط صحت اعمال ہے. اس کو عام مثال سے میں یوں پیش کرتا ہوں کہ جیسے کسی داخلے کا امتحان ہو، مگر اس میں یہ شرط ہو کہ بی اے جب ہوگا تب اس داخلے کے امتحان میں لیا جائے گا. اب اگر کوئی بی اے نہیں ہے، اس نے پرچہ بہت اچھا بھی لکھا ہو، مگر اس پرچے کو دیکھا ہی نہ جائے گا جب پہلی شرط اس میں نہیں ہے. اسی طرح اعمال کے پرچوں کی جانچ اسی وقت ہوگی جب ایمان ہو. صلی اللہ علیہ وسلم.